Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East. Near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Helian Chili Restaurant, try something new always. Near SVDC College, PR Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूब नगर के हबीब नगर में वाक़े मदरसा दारुल उलूम मदीना लिल बनात का इफ्तिताह मौलाना सगीर अहमद साहब के मुबारक हाथों अंजाम दिया गया। इस इफ्तिताह में मेहमान खुसूसी की हैसियत से हाफिज इलियास नक्शबंदी, हाफिज इम्तियाजुर रहमान ने शिरकत की। ये मदरसा खास तौर पर लेडीज, गर्ल्स और छोटे बच्चों के लिए कायम किया गया है, जहां दीनी और दुनियावी तालीम का बेहतरीन इंतजाम किया गया है। मदरसे में आलिम कोर्स, डिप्लोमा इन अरबिक, मौलवी, आलिम, फाजिल और शोबे हिफ्ज के साथ साथ नाजरा, तजवीदुल कुरान, इंग्लिश, मैथ्स और उर्दू की तालीम भी दी जाएगी। मदरसे का वक्त सुबह 10 बजे से 3 बजे तक मुकर्रर किया गया है, जबकि एडमिशन का सिलसिला भी जारी है। इसके अलावा मदरसे में 40 दिन का समर कोर्स भी रखा गया है, जिसमें बच्चों को दीनी तरबियत और अखलाकी तालीम दी जाएगी। नाजिम मदरसा हाफिज मीर एजाज अली ने मेट्रो न्यूज अपडेट से मुखातिब करते हुए आमतुल मुस्लिमीन से गुजारिश की है कि अपने बच्चों को मदरसे में दाखिला दिलवाकर दीन और तालीम से रोशन मुस्तकबिल की तरफ कदम बढ़ाएं और सवाबे दारीन हासिल करें। सामाईन, हाज़रीन व नाज़रीन व शाहिदीन, आज हम मौलाना हाफिज़ व क़ारी मीर एजाज़ अली हफ़िज़हुल्लाह की दावत पर मदरसे दारुल उलूम मदीना लिल बनात के इफ्तिताह की इस महफ़िल में शरीक हैं। माशाअल्लाह बड़ी ख़ुशी हो रही है। ये एक इल्मी मरकज़ और इल्मी मदरसा है। माशाअल्लाह इन्होंने आगाज़ जो है मदरसे का करने का जो इरादा किया है, ये बहुत बड़ी नियामत है, बिलख़ुसूस हबीब नगर के मुसलमानों के लिए। महबूब नगर में हबीब नगर के मुसलमानों के लिए, बच्चे बच्चियों के लिए, हर दो के लिए बहुत बड़ी नियामत है। आप जानते ही हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल इल्म हयातुल इस्लाम, इल्म जो है इस्लाम की ज़िंदगी हयात है। जिस तरह इंसान के लिए हयात उसकी सांस का लेना, ग़िज़ाओं का, दीगर चीज़ों का जो है मामला है हयात के लिए, इंसान की हयात के लिए, इसी तरह इस्लाम की हयात के लिए जो है उसकी तरवीज के लिए, इस्लाम की यानी मतलब बुलंदी के लिए और इस्लाम पर अमल करने के लिए जो है क्या है सबसे बड़ी नियामत? इल्म है। इल्म ही से आप जो है इस्लाम को समझ सकते हो, इस्लाम पर अमल कर सकते हो, उसके अहकाम पर अमल कर सकते हो। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
العلم حیات الاسلام، اسلام کی زندگی علم ہی کے ذریعے سے، حیات اسی کے ذریعے سے ہے۔ ماشاءاللہ ہمارے میر اعجاز علی صاحب جید حافظ قرآن ہیں، آپ جانتے ہی ہیں محبوب نگر میں ایک ہی رات میں پورا قرآن مکمل نماز تراویح پڑھتے ہیں، مجود ہیں، تجوید سے پڑھتے ہیں، اور جامع نظامیہ کے کامل ہیں۔ جامع نظامیہ کامل انہوں نے ابتدا سے وہاں پر پڑھی ہے، مولوی بلکہ ہفتم سے لے کر مکمل کامل تک انہوں نے امتحان دیا اور کامیابی حاصل کی ہے۔ وہ قرآن کی تفسیر سے واقف ہیں، احادیث شریفہ سے واقف ہیں، فقہ سے واقف ہیں، تو لامحالہ ایسے جید اور ایسے باکمال شخصیت سے اگر تعلیم حاصل کی جائے تو ایک بہت بڑی نعمت ہے، بالخصوص محلے والوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ سے گزارش کرتا ہوں، محلے والوں سے، حبیب نگر کے اور اطراف و اکناف سے محلے والوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے لیے نعمت جو مل رہی ہے حافظ صاحب سے حاصل کر لیں، ان کے پاس اپنے بچیوں کو روانہ کرے۔ بالخصوص اب انہوں نے 40 روزہ کورس شروع کیا ہے، گرمائی کورس انہوں نے شروع کیا ہے، تو پہلے اس میں داخلہ دلا دیں، سب سے پہلے اس میں داخلہ دلا دیں۔ بچے ہمارے جو ہے گرما کی تعطیلات میں، اسکولوں کی جو تعطیلات جو ملتی ہیں اس میں ادھر ادھر جو ہے بھٹکتے رہتے ہیں، ان کا ذہن منتشر ہوتا ہے، ان کے ذہن کی یکسوئی کے لیے اور اسلام کی ترویج کے لیے اور ان کے اخلاق و کردار کو سنوارنے کے لیے بالخصوص یہ مدرسہ بہترین مدرسہ ہے، مدرسہ دارالعلوم مدینہ للبنات بہترین مدرسہ ہے، اس میں آپ ضرور شرکت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ میر اعجاز علی دارالعلوم مدینہ للبنات ناظم مدرسہ بات کر رہا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو علم سیکھے اور سکھائے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، میرے استاذ حضرت العلامہ مولانا سید صغیر احمد صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ بیان فرمائے کہ دارالعلوم مدینہ للبنات میں عالم کورس، ڈپلومہ ان عربک، مولوی، عالم فاضل اور حفظ شعبہ ناظرہ، تجوید القرآن اور انگلش، اردو اور حساب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اور دارالعلوم مدینہ للبنات میں لیڈیز اور گرلز اور چھوٹے بچوں کا مدرسہ ہے، اور عامۃ المسلمین سے میں گزارش کرتا ہوں مدرسہ ہذا میں اپنے بچوں کو داخلہ دلوا کر ثواب دارین حاصل فرمائیں۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔